अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, नूरानी ख़बरों में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आज हम आपको शहर गुलबर्गा शरीफ में आराम फरमा अल्लाह के वली हज़रत सैयद शाह रुकनुद्दीन तौला रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत करवाने वाले हैं। ये दरगाह शरीफ गुलबर्गा कर्नाटक भारत में मौजूद है। आज की इस वीडियो में हम आपको आप रहमतुल्लाह अलैह की जिंदा करामात बताने वाले हैं जो आज तक आपके आस्ताने मुबारक पर देखी जाती है। नाजरीन, इसके अलावा आपके खादिम का बड़ा ही दिलचस्प वाक़या है जो एक ब्राह्मण स्वामी थे। आपके हयाती ज़िंदगी के बारे में मज़ीद मालूमात के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। इंशाअल्लाह आपके मालूमात में ज़रूर इजाफ़ा होगा और आपके दिल में इस आस्ताने में हाज़िरी देने की ख्वाहिश पैदा होगी। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर ज़रूर करें ताकि आपके साथ साथ और बहुत से लोग इस ज़ियारत का फैज़ हासिल कर सकें। इसके अलावा नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल नूरानी खबरें पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर पास में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। यह आस्ताना हज़रत सैयद शाह रुकनुद्दीन तौला रहमतुल्लाह अलैह का है जो बगदाद से हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए थे ताकि यहाँ इस्लाम की तबलीग कर सके, लोगों को सीधा रास्ता दिखा सके और लोगों के दरमियान इंसानियत पैदा कर सके। हज़रत सैयद शाह रुकनुद्दीन तौला रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ पहाड़ पर मौजूद है और ये वही पहाड़ है जहाँ पर हज़रत ने चिल्ला फरमाया था। हज़रत के चिल्ला फरमाने का वाक़या बहुत ही मशहूर है। वाक़या यूँ है कि हज़रत सैयद शाह रुकनुद्दीन तौला रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए 40 साल तक एक ही वज़ू पर और एक ही जगह बैठकर हज़रत ने चिल्ला फरमाया था। आप रहमतुल्लाह अलैह 40 साल तक अल्लाह की इबादत करते रहे। यह आप रहमतुल्लाह अलैह की बहुत बड़ी करामात है कि 40 साल तक एक ही वज़ू और एक ही जगह पर हज़रत ने अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारी। नाजरीन, 40 साल तक एक ही वज़ू और एक ही जगह बैठने की वजह से हज़रत की दोनों पैर आपस में मिल गए थे और दोनों पैर के गोश्त आपस में मिलकर दोनों पैर एक हो गए थे और हज़रत का जिस्म मुबारक ज़मीन से चिपक गया था। यहाँ तक कि 40 साल के अरसे तक हज़रत के बदन पर मिट्टी चढ़ गई थी और इसी हालत में हज़रत ने चिल्ला फरमाया था। यहाँ तक कि ऐसा हुआ कि हज़रत पीरों के पीर रोशन ज़मीर शेख सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हो ने हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज गैसुद्दराय रदियल्लाहु ताला अन्हो को हुक्म फरमाया और इशारा किया कि जाओ मेरे पोते हज़रत रुकनुद्दीन तौला को ये हुक्म दो कि वो चिल्ले से उठ जाए। फिर हज़रत बंदा नवाज हज़रत रुकनुद्दीन तौला के पास पहुँचे और जब हज़रत रुकनुद्दीन तौला ने हज़रत बंदा नवाज की खुशबू को महसूस की तब अपनी आँखों को खोला और देखा कि हज़रत बंदा नवाज खड़े हुए हैं। बंदा नवाज के एहतराम के लिए हज़रत जी खड़े हो गए। अल्लाहु अकबर। जैसे आप खड़े हुए आपके दोनों पैर जो एक दूसरे से मिल गए थे वो फट जाते हैं और हज़रत सैयद शाह रुकनुद्दीन तौला रहमतुल्लाह अलैह के पैरों से खून बहने लगता है। जब यह मंजर हज़रत बंदा नवाज देखते हैं तो अपना अमामा शरीफ उतारते हैं और अपने हाथों में ले करके हज़रत सैयद शाह रुकनुद्दीन तौला रहमतुल्लाह अलैह के पैरों को जहाँ से खून बह रहा था उसे साफ करते हैं। फिर वह अमामा शरीफ आप रुकनुद्दीन तौला के कांधे पर डालते हैं। हवा का झोंका आता है, फिर वह अमामा शरीफ हज़रत के कांधे से नीचे गिरता है। जैसे ही वह अमामा शरीफ कांधे के नीचे गिरा और ज़मीन पर गिरने ही वाला था, अल्लाह की मर्जी ऐसी हुई कि उस अमामा शरीफ में आग लग गई
اور جب وہ امامہ شریف جلنے لگا، حضرت بندہ نواز اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ جب وہ آگ ٹھنڈی ہوئی تو دیکھا کہ وہ کپڑا جلنے کے بعد راکھ نہیں ہوا، بلکہ وہ کپڑا جل کر 1 تولہ سونا بن گیا تھا۔ یہ سارا منظر حضرت بندہ نواز دیکھ رہے تھے اور سمجھ گئے کہ یہ حضرت رکن الدین تولہ کی کرامات ہے۔ اس کے بعد بندہ نواز نے حضرت سید شاہ رکن الدین تولہ رحمۃ اللہ علیہ کو تولہ کا خطاب دیا۔ تبھی سے حضرت سید شاہ رکن الدین تولہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت رکن الدین تولہ کے نام سے مشہور ہوئے، اور حضرت کی کرامات بھی آج تک زندہ ہے کہ حضرت کا مزار شریف ہر سال 1 تولہ بڑی ہوتی ہے۔ اسی لیے حضرت کی درگاہ پر چھت نہیں بنائی گئی کہ یہ مزار شریف ہر سال اونچی ہوتی رہے گی۔ حضرت کی یہ زندہ کرامات آج تک موجود ہے۔ ناظرین، ایک خاص بات تو یہ ہے کہ اس آستان مبارک میں گوشت، مچھی، انڈا یا کوئی بھی نان ویج کھا کر آنا منع ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ ایسا کیوں؟ تو ناظرین، اس کے پیچھے بھی ایک دلچسپ واقعہ موجود ہے۔ واقعہ یوں ہے کہ حضرت جب چلہ فرما رہے تھے، جب آپ ذکر الہی میں بیٹھے تھے، تو ایک برہمن سوامی جن کو رانا جی کہا جاتا ہے، وہ کاشی کے لیے جا رہے تھے۔ جب راستے میں حضرت جی کو عبادت کرتے ہوئے دیکھا تو وہ آپ کے ساتھ بیٹھ گئے۔ 5 دن گزرنے کے بعد جب حضرت جی نے سوامی جی کو اپنے قریب بیٹھا پایا تو آپ نے پوچھا کہ آپ یہاں پر کیوں بیٹھے ہو؟ تو سوامی جی کہنے لگے کہ میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں اور آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، مجھے آپ اجازت دیں۔ تو حضرت نے آپ کو اجازت دے دی۔ اللہ اکبر! تو رانا جی کی محبت دیکھیے، آپ نے 40 سال تک حضرت کی خدمت کی۔ آپ جو مزار دیکھ رہے ہیں یہ انہی کی مزار ہے۔ آپ حضرت کی خدمت کرتے رہے، اور روزانہ جب برہمن سوامی بستی جاتے تو بستی والے جو کھانے پینے کی چیز دیتے وہ آپ لے کر آ جاتے۔ ان کھانے پینے کی چیزوں میں گوشت، مچھی، انڈا بھی شامل رہتا۔ جب رانا جی کے ساتھیوں نے آپ کو دیکھا تو آپ سے کہنے لگے کہ کیا تم ہمارا ایمان خراب کر رہے ہو؟ ایک برہمن ہو کر کے گوشت، مچھی اور انڈا لے جا رہے ہو؟ تو رانا جی نے منع کر دیا اور کہا کہ میں تو صرف حضرت کی خدمت کر رہا ہوں۔ ایک دن حضرت نے آپ کو گوشت لینے کے لیے بھیجا۔ آپ بستی میں گئے تو گوشت کہیں نہیں ملا۔ آخرکار آپ مجبور ہو کر کے گوشت کی دکان میں گئے اور گوشت لے کر کے جب واپس آنے لگے تو آپ کے ساتھیوں نے آپ کو گوشت لیتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس کے بعد سب لوگوں نے برہمن سوامی کو گھیر لیا اور کہنے لگے کہ آج تو ہم تمہیں بالکل نہیں چھوڑیں گے۔ برہمن کے گرو ہو کر کے تم مانس لے کر کے جا رہے ہو، یہ بڑی شرم کی بات ہے۔ آپ گھبرا اٹھے اور دل ہی دل میں حضرت سید شاہ رکن الدین تولہ رحمۃ اللہ علیہ کو مدد کے لیے پکارا تو حضرت سید شاہ رکن الدین تولہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہیں سے آپ کو حکم فرمایا کہ 3 قدم پیچھے ہٹو اور ان لوگوں سے کہو کہ تھیلی میں گوشت نہیں بلکہ گلاب کے پھول ہے۔ تو رانا جی نے لوگوں سے کہا کہ تھیلی میں گوشت نہیں بلکہ گلاب کے پھول ہیں۔ لوگوں نے برہمن سے کہا ہرگز نہیں، ہم نے تو تمہیں گوشت لیتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو رانا جی نے جب اپنا بیگ کھول کر کے لوگوں کو دکھایا تو لوگ دنگ رہ گئے کہ جس تھیلی میں گوشت تھا اس تھیلے میں گلاب کے پھول نظر آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ! جب رانا جی نے حضرت کی یہ کرامات دیکھی تو دوڑتے ہوئے حضرت کے پاس پہنچے اور قدموں میں گر گئے اور کہنے لگے حضرت آپ نے مجھے اپنا خادم تو بنا ہی لیا ہے، اب کلمہ پڑھا کر کے مجھے مسلمان بھی بنا دیجئے۔ تو حضرت سید شاہ رکن الدین تولہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو کلمہ پڑھایا اور مسلمان بنا دیا۔ پھر رانا جی سے نام بدل کر آپ نے ان کا نام حضرت محی الدین شاہ قادری رکھا۔ پھر حضرت نے فرمایا کہ ایک گوشت کی وجہ سے میرے مرید کو اتنی تکلیف سہنی پڑی
اسی لیے نہ آج کے بعد کوئی گوشت یہاں پر لا سکتا ہے اور نہ ہی کھا کر کے آ سکتا ہے۔ حضرت رکن الدین تولہ حضور غوث پاک کی 7ویں پشت کے پوتے ہیں، اور آپ کا عرس مبارک ہر سال شعبان کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں کومنٹ کر ضرور بتائیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہمیں اور آپ کو ولی اللہ، بزرگان دین اور اولیاء اکرام کی درگاہوں کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ ہمیں اور آپ کو حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ آمین۔ خدا حافظ۔